बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अजहर चौधरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल CNS न्यूज़। नाजरीन, आज ईद है और मेरे तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से ईद मुबारक। मेरे जो सब्सक्राइबर हैं उनको अता गहराइयों से ईद मुबारक। और जब हम ईद पढ़ रहे थे तो जो हमारे भाई सिक्योरिटी पर तैनात थे, पुलिस वाले भाई, उनको मेरा सल्यूट, सलाम और दिल की गहराइयों से उनको ईद मुबारक। क्योंकि ये वो लोग हैं जो अपनी जान पर खेल जाते हैं सिर्फ़ हमारे तहफ़्फ़ुज़ के लिए। और जो हमारे सोल्जर, जो हमारे भाई बॉर्डर पर हमारी हिफाजत के लिए दिन रात जाग रहे हैं ताकि हम सुख और चैन के साथ ये खुशियाँ मना सकें, उनको मेरी तरफ से दिल की गहराइयों से ईद मुबारक। नाज़रीन, आज ईद की खुशियों का दिन है और मैं अक्सर वीडियो बनाता हूँ तो मैं बहुत कम ही अपने दोस्तों से ये रिक्वेस्ट करता हूँ, लेकिन आज मेरी रिक्वेस्ट है आप तमाम दोस्तों से कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए ताकि हम इस चैनल को आगे से आगे लेके जा सकें। और आपकी सपोर्ट की इसको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप जितना ज़्यादा इसको सपोर्ट करेंगे हमारी उतनी ही कोशिश होगी और लगन के साथ हम ऐसी वीडियोस, ऐसे इंटरव्यूज़, ऐसे लोगों को आपके सामने लेके आएंगे जिनको वाकया में ही आप सुनना चाहते हैं। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस के जो नोटिफिकेशन हैं वो आप तक पहुंच सकें। और कमेंट में कोई अच्छा सा कोई भी मैसेज आप दे दिया करें, वीडियो अच्छी है, बुरी है, जो जैसी भी आपको लगती है, क्योंकि आपकी तरफ से जो दिए गए मशवरे, जो आप हमें बताओगे कि आप ऐसा नहीं ऐसा करो, तो तब ही हम अपने इस तमाम जो प्रोग्राम्स हम करते हैं, इंटरव्यूज़ करते हैं, तो इसको हम बेहतर कर सकेंगे। बहुत शुक्रिया। आज ईद की खुशियां हैं तो मेरे वो जो परदेसी भाई हैं जो मुल्क से बाहर रहते हैं उनको भी मेरी तरफ से बहुत ज़्यादा ईद मुबारक। और जो पाकिस्तान में हैं और अपने घर से दूर हैं, दूसरे शहर में, वो किसी मजबूरी की वजह से घर पे नहीं पहुंच सकें, तो उनको भी मेरी तरफ से ईद मुबारक। और दूसरा एक बात याद रखिएगा कि जो अपने आबाई गांव में है या शहर में है, जहां बंदा पैदा होता है, वहां रहता है, क्योंकि वहां उसके दोस्त, उसके जानने वाले, रिश्तेदार सारे वहां पे मौजूद होते हैं, तो वो खुश नसीब लोग हैं जो अपने आबाई गांव या आबाई शहर में हैं और वहीं पे काम करते हैं और अपनी फैमिली के साथ रहते हैं, अपनी अम्मी अब्बू बहन भाइयों के साथ रहते हैं। वो खुश नसीब लोग हैं कि वो उनको परदेस नहीं जाना पड़ा। क्योंकि जो लोग परदेस में रहते हैं, आप उनसे ही पूछिएगा कि वो अपने गांव और अपने शहर को कितना याद करते हैं कि वो भी अपनों में जाके इस तरह की खुशियां मनाएं। क्योंकि काफ़ी सारे दोस्त ऐसे होंगे किसी मजबूरी की वजह से, अपने काम को बचाने की वजह से वो इस ईद पे अपने घर नहीं गए होंगे, लेकिन उन दोस्तों ने अपने घर, अपनी फैमिली, अपनी जो उनके बच्चे होंगे उनको ईदी और उनके खर्चा ज़रूर भेजा होगा यहाँ से। और ये तमाम भेज कर भी उन्होंने खुशी महसूस की होगी कि मैं अपनी फैमिली के लिए यहाँ पे कमाने आया हूँ, उनको सुख चैन देने के लिए यहाँ पे आया हूँ, तो मैं उनको ज़रूर ईदी और जो दूसरा घर के जो अखराजात हैं वो मैं भिजवाऊँ। ये भेज के भी उनको खुशी होती है। और जो मेरे दोस्त मुल्क से बाहर हैं, कुछ लोग दुबई होंगे, कुछ लोग सऊदी अरब होंगे, कुछ लोग दूसरे डिफरेंट ममालिक में होंगे, जो आना भी चाह रहे होंगे लेकिन नहीं आ पा रहे होंगे, तो उनको ज़्यादा महसूस होता है परदेस। कोशिश कीजिए करें अगर आप पाकिस्तान में हैं या पाकिस्तान से बाहर की ईद अपनों के साथ मनाएं, क्योंकि जो आपको मज़ा अपनी फैमिली के साथ आएगा वो परदेस में नहीं आएगा। क्योंकि मजबूरियां भी होती हैं, इंसान को रहना पड़ता है। मैं ख़ुद परदेस में रहता हूँ, अपने गांव को छोड़ के मैं परदेस में रह रहा हूँ, मुझे पता है कि परदेस क्या चीज़ है। तो बहरहाल आज ईद का दिन है, खुशियों का दिन है। तमाम दोस्तों ने अपने जानवर भी कुर्बान किए होंगे, अल्लाह की राह पे कुर्बानी कर रहे हैं।
نیکیاں سمیٹ رہے ہیں، اسی طرح اپنے غریب بھائیوں کو آپ نے نہیں بھولنا۔ وہ دوست جو سفید پوش ہیں، وہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے، وہ کسی کے گھر نہیں جاتے کہ ان کو گوشت پکانا ہے، ان کا آپ نے خاص طور پر ضرور خیال رکھنا ہے۔ آپ نے دیکھنا ہے کہ کس کی قربانی نہیں ہے، اس کے گھر آپ نے کوشش کرنی ہے کہ پہلے گوشت آپ نے بھجوانا ہے، کیونکہ وہ بیچارے انتظار میں ہوتے ہیں، ان کے بچے انتظار میں ہوتے ہیں کہ کہیں سے گوشت آئے گا تو ہم اس پکائیں گے اور اس کو کھائیں گے۔ کوشش کرنی ہے کہ جس طرح ان عید کے دنوں میں، قربانی کے دن میں کوئی بندہ بھی برہلر گوشت کھانے پہ مجبور نہ ہو۔ آپ نے اپنے ہمسایوں کا خیال کرنا ہے، اپنے جو ارد گرد غریب لوگ ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ان کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ اپنی خوشیوں میں ان کو ہمیشہ ساتھ رکھیں، اور یقین کریں کہ جب آپ ان کو اپنے ساتھ لے کے چلیں گے تو آپ کو جو دلی اطمینان اور سکون ہوگا، اس جیسا آپ کو میرے خیال میں کہیں پہ بھی نہیں ملے گا۔ کیونکہ جب آپ نیکی کرتے ہو تو ان اپنے غریب بھائیوں کو ساتھ لے کے چلتے ہو۔ اگر اللہ نے آپ کو صاحب حیثیت بنایا ہے کہ آپ اس قابل ہیں، تو آپ کوشش کریں کہ آپ جس طرح دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ ہمارے بھائی جو بیچارے جھگیوں میں رہتے ہیں، جن کے اپنے گھر بھی نہیں ہوتے، وہ سڑک کنارے بیچارے رہ رہے ہوتے ہیں، تو آپ نے کوشش کرنا ہے کہ کھانا اگر آپ بنا سکتے ہو گھر پہ، یا آپ کسی اور طریقے سے بنا سکتے ہو، تو آپ بنا کے ان کے لیے کھانا لے کے جاؤ، ان کو کھانا کھلاؤ، تاکہ ان کے دل میں آئے کہ واقعی یار یہ اصل نیکی ہے۔ وہ مثال ہے نا، کسی بھوکے سے کسی نے پوچھا 1 اور 1 کتنے ہوتے ہیں، تو اس نے کہا 2 روٹیاں، کیونکہ اس کو بھوک لگی ہوئی تھی۔ تو یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے۔ کچھ لوگ ہمارے بھائی ایسے ہیں جو تنقید بھی کرتے ہیں ان چیزوں پہ، جس طرح کراچی کی اگر بات کی جائے تو یہاں پہ سیلانی والے ہیں، یا کوئی اور ادارے ہیں جو کہ غریب غربا کو کھانا کھلاتے ہیں، تو لوگ ان پہ تنقید کرتے ہیں کہ یار یہ کیا کر رہے ہیں، یہ لوگوں کو فقیر بنا رہے ہیں، یہ لوگوں کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ کام نہ کریں اور وہ یہاں سے ہی کھانا کھا لیں۔ دیکھیں، ایسا کوئی نہیں چاہتا کہ وہ اسی طرح کھانا کھائے۔ ہر بندے کی خواہش ہے کہ اس کے پاس اپنا کام ہو، وہ اپنے گھر پہ اچھے سے اچھا کھانا بنائے۔ کسی کو بھی ایسا شوق نہیں ہوتا کہ وہ وہاں جا کے جو خیراتی ادارے ہوتے ہیں وہاں جا کے کھانا کھائے۔ لیکن ان دوستوں سے پلیز اس طرح کی تنقید نہ کیا کریں، کیونکہ اکثر اس طرح ہو جاتا ہے کہ انسان کے پاس پیسے نہیں ہوتے، وہ پردیس میں آیا ہوا ہوتا ہے، کیونکہ مہینے کا آخری دن چل رہے ہوتے ہیں، تو وہ اگر دوست وہاں پہ جا کے کھا لیتے ہیں تو وہ ان کے دل سے دعا ہی نکلتی ہوگی نا کہ یار یہ جس نے بھی یہ کام کیا ہے بہت اچھا کیا ہے۔ تو کوشش کیجیے کریں کہ نیکی کی جو بات ہوتی ہے یا نیکی کا جو کام ہوتا ہے، اس میں بجائے آپ تنقید کرنے کے، آپ ان کے ساتھ مل کے چلیں، اس نیکی کو اور زیادہ بڑھاؤ تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس میں شامل ہو سکیں۔ بہرحال ہر بندے کی اپنی رائے ہوتی ہے جو وہ قائم کرتا ہے، تو اس پہ پابندی بھی نہیں ہے۔ تو اسی طرح تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم اچھا کر رہے ہیں یا برا کر رہے ہیں۔ تو وہ دوست جو پاکستان میں ہیں یا پاکستان سے باہر کسی بھی کنٹری میں ہیں، میرے وہ تمام دوست مسلمان بھائی، ان تمام دوستوں کو میری طرف سے عید مبارک۔ جب بھی آپ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں تو ہمیں ضرور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ امید ہے کہ آج ہم نے جو بھی باتیں کی وہ آپ کو پسند آئی ہوں گی، اور جو خاص طور پہ قربانی کے حوالے سے ہم نے بات کی کہ قربانی ہم کرتے ہیں، پھر ہم بھول جاتے ہیں اپنے ان بھائیوں کو جن کی قربانیاں نہیں ہیں۔ اکثر میں نے خود اس چیز پہ سرچ کیا ہے کہ ہمارے ہمسائے ہوتے ہیں جن کی قربانی نہیں ہوتی اور ان کے گھر گوشت نہیں پہنچتا۔ کچھ ایسا بھی کبھی ہوتا ہے کہ لوگ بڑے پیمانے پہ کر رہے ہوتے ہیں، زیادہ گوشت بانٹ رہے ہوتے ہیں دوسرے علاقوں میں، وہ اپنے علاقے کے ان سفید پوش حضرات کو، ان سفید پوش گھر والوں کو بھول جاتے ہیں کہ جن کے پاس گوشت نہیں پہنچتا۔ آخری اور اہم بات کہ جب آپ نے قربانی کرنی ہے تو صفائی کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے۔ آپ اگر گلی میں کر رہے ہیں یا کسی پلاٹ میں کر رہے ہیں جہاں پہ اس جانوروں کا بلڈ گرتا ہے، آپ نے فوراً اس کو صاف کرنا ہے، اور جو آپ اس کا فضلہ وغیرہ جہاں کچرے میں پھینک رہے ہیں
تو آپ نے وہاں پہ جا کے پھینکنا ہے جہاں گورنمنٹ کی طرف سے کچرا کنڈی بنائی گئی ہے. اور گورنمنٹ کے جو ادارے صفائی کے سسٹم کو دیکھ رہے ہوتے ہیں ان کو میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز عید کے 3 دن خاص طور پہ صفائی کا خیال رکھا کریں, کیونکہ جانور کے جو قربانی کے دنوں میں جو کچرا کئی دن تک کچرا کنڈی میں پڑا رہتا ہے اور کوئی ان کو اٹھانے نہیں آتا, جس سے قریبی جتنا بھی علاقہ ہوتا ہے وہ اسمیل سے بہت زیادہ متاثر ہوتا ہے اور وہ پریشان ہوتے ہیں. تو ان سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز عید کے 3 دن کوشش کیجیا کریں کہ آپ فوراً ساتھ ہی جتنے بھی جو کچرا وغیرہ آپ فوراً اس کو اٹھا لیا کریں. اسی کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ اظہر چودھری کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.